انل خلق غابرین متوالی تے سات آسمان بنائے تے خدا مخلوق کو پیدا کر کے او گل غافر کو نہیں گزرے زرے دا پتہ ہے کیڑی مکوڑا سچ میں لوٹیو کو پتہ ہے تلوا کرو تھوڑی نہیں زندگی ہے تیری گنی ہوئی 50-70 سال ہے سورج بے نور سی ویسی ستارے ڈائب ہوتے تو مر ویسی مرن نال کروڑ ارب پتی کفن لپیٹ کے مٹی دے کچے ٹوئے سٹ دیں قبر بند کر دیں کچھ عرصے بعد پھول میں دے بندہ کے جنم سے آیا ہی کوئی نہ بندہ کے ہائی کوئی نہ سارے رشتے دار پھول میں دے میری دولت ہے میرے مکان ہیں میری جائیداد ہے میرے مرب ہیں میری کوٹھی ہیں میری اولاد ہے میری برادری ہے اٹیر تھی کہ کھڑا ڈٹا کے جلدی کرو گرمی ہے بدبو پائے پی تھی ہر شے اتائی رہ گئی تیرے نال اتنا کچھ تھیمنا ہے کہ تو جا رہے بھول کیوں گی خدا لکھا سال گزر ویسے انہیں قیامت نہیں پیا دی 50-60 سال گزار کے گناہ دی گندی سر سلا کے قبر ہی بن پیے تے بعد قبر جڑے ویسے پیارا سے امام زمانہ ظہور فرمائے سی جناب مہدی علیہ السلام آسن پیچھے نماز پڑھتے تاریخ جی امام حسین علیہ السلام آسن مولا علی حکومت کرے سی بس ساری سلوات پڑھو وقت قیامت آوے سی یام یفر المرء من اخیہ امی و ابیہ صاحبہ دی بنیے بھرار لنگ ویسی ہوش رہنا سی پیو مارتا ویسی اگو پتہ نہ رہا سی بی بی لنگ ویسی سمجھنا سی بھرا ویسی سمجھنا سی یہ اینا بڑا قرآن ہے خوف خدا کرو کہ 1,24,000 پیم پر ہے انسان بن گیا ہے تیرے نال کو کچھ ہونے والے سلوات پڑھو میری خالی تقریری کو نہیں سنتا تو پیسے رکھن لگے نارا پاک لڑی دے نام دا اگا ایک مقصد ہے تیری زندگی کا میں مقصد نہیں جن مرتے پہن کوئی چار جانے پہلے کوئی پیچھے بے گناہ مر گئے مر گیا مسجد پہ میں نے نشانہ بڑھ گئے موت آونی ہے پہلی آونی ہے پیچھے آونی ہے تے بات و کامیاب ترین زندگی تو بھئی کہہ رہی ہے جب سیا سمجھ کے مارے سلوات پر اپنا گناہ کے دار مولوی سے بات پڑھو لکھا سال گزر میں سن بارش آ سی تیری مٹی نلب سی لکھا ہونے ہونے کونے کیا مر پیا بس سوا سی ویسے تیری مٹی نلب سی تیرا روح ہو سی جرا آ کے گھر جاندے ہفتے بعد آندے کوئی مہینے بعد آندے فرشتے سے قبضے جاوے دے کیڑا تو مظلوم ہے کیڑا کمزور ہے نہ اپنی مرضی نال آئے تے نہ اپنی مرضی نال تے وجھ رہے کمبر چ بہتا ہے اتوں کو سوال جناب شروع تھی ویسے فرشتے آ ویسے ان اللہ تبارک و تعالی نعم الرب اللہ بڑا بہترین رب ہے انا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعم رسول محمد خدا رسول ہے انا امیر المومنین علی ابن ابی طالب و اولاد اور آدر اشن نعم رحیم علی دے یارم بکڑے میرے امام ہیں انا با جا بھی محمد الحق محمد جرا دین گین حق کے ان الموت حق سوال منکر نکیر فی القبر حق ون باس حق ون نشور حق و تطایر القوتب حق والجنت حق والنار حق جنت یہ ہے تو جہنم یہ ہے وہ ان ساتھ
آپ جا تو ڈا رہے بفیا عید دور بمیں قیامت روح لازی جائی شک کونی وان اللہ یباس من فی القبور خدا قبر جو اسی جی مطلب اٹھا کھڑے جی ہزار سٹھ ستر سال لوکالا مل کے ٹر گئے کتنے جنا ہے کتنے شراب ہے کتنے بنگ ہے کتنے چس ہے کتنے قتل ہے کتنے چوری ہے کتنے سلوک ہے قرآن بار بار آتے ہیں آشق قیامت قیامت پڑتا آدموں نے پوچھ سارے قیامت بن گئے قیامت بہت بڑا نہیں ہے تو جنہیں قیامت آوے سی تیرے کو سوال جواب تھی سی تو ہوں تھی بچی اللہ ساتھا آزیا تو نہ رہے بفیا قیامت ضرورہ تھی جائیں شک کو نہیں وان اللہ یبس من فی القبور تو اللہ سے قبر جو اٹھا کرے سی وقت تک ضرور اٹھاؤں اس زندگی جی تھوڑی جی گزاری ہوئی موری لا کے کوئی نماز روزے کی گل کرے اج کہ نماز کتے پڑھیے نہ صاحب گاپ سے ہور کہ پڑھیا ہے میرے تو پرواہ ہی نہیں کرے گا یہ تو تک ان سما بل بسرا بل فا اڑا کا کانا مسورا کبھی اکھی کروں کبھی زبان کیوں میں پوچھا ہوئے جی نقص منا فا ہیں تو کلے منا دی ہیں کشر میں کروں یک سے بہوں منہ سے موڑ لگ رہے سی تیرے ہاتھ سے پیر گواہی دے سے فی یومین کانا مقدارو خمسین الفا سانا پنجا ہزار سال لڑی ہو سی کچھ ہوں نہیں ہے بڑا کچھ ہے مرن کن بعد قیامت آسی تے وقت اٹھا کرے سے تے وقت اگو پل سرات ہے وقت حساب کتاب قیامت گزرے کرے دا وقت اگو جنت ہے تے وقت اگو جہنم ہے جہنم دے روایتہ مولوی نہیں پڑھ دے قرآن بھرا پہ سرسہ تو زاروا سبونا زیران ہی کری دی فاظرہ بیدہ ستر ہاتھ دا ہو سی میں اٹھیر کے امامہ مدی بیٹھا 75-80 سال دی عمرے جہنم دا ہی کے زنجیر پہاڑ تے رکھ دیتا ونے پہاڑ سوہا تھی ویسی یا یلی آمنو کو انفسم آنے کو نارا اے ایمان والے مومنو بچاؤ اپنے آپ کو تے اپنی آل اولاد کو آگے کرو وقودو الناس والحجارہ جیندہ ایندھن بارون آدمی تے پتھا تھی جہنم بہت بڑا سخت بڑا ہے چلو برو کیا کریں گا بھی اچھا جو تو ہی ہیں ایڈی داڑی والا بندہ مولی جی بچ پیسے پائی ویندا وے ہوئے نارا مارو ایڈی دے نام دا اچھا کوئی پتہ نہیں لگا 10 منٹ سے گزر گئے 20 منٹ بیوڑے جزاک اللہ اچھا ممبر قیامت کو کوئی سایہ نہ ہوتی تے بندے حسین تسے قبر جو اٹھے سے تے بھاج پہنچے اگو اندہ تو اندہ کل کو سر ہو سی لمبی نہر ہو سی لمبی چوڑی یاقوت تے موتیوں دی نہر ہو سی زعفران دا گھا ہو سی گارے مٹی تے ٹیلا آلی نہ ہو سی بلکہ موتیوں دی نہر ہو سی کو سر ہو سی پیارے این پہ ہو سن جی میں ستارے ہو سن تے مومن بھر بھر پیسن جیلا ہیک دفعہ پیسی بلا ہو پیاس نہ لگتی وہ جیسا قیامت تے یقین کونی وہ قرار مسلمان نہیں جنت یقین کونی جنت نہ ہوئے میں کھاتی پیتی رہے بابر بیش کوش عالم دوارہ نہیں توارے نال بہو کوئی تھی انہی ہے نارا مار علید نام دا اچھا بیا کو چار دے گا سن بزرگ بیٹھے بسائے بارے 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 او اسائیں جب اسا کا ربوں کا مقام محمود آئے رسول دیکھوں مقام محمود تے پوچھے سن ہزار سیڑھیاں ہو سن پیمبر دی ممبر دیاں کوئی سیدنا دی ولی حکومت ہو سی کہہ دی علی تے محمد دی الکیافی جہنما علی تے بڑے خدمات ہی نہیں علی تے بڑے خدمات ہی نہیں 17,000 دی فوج 16 دی جنگ عذاب خندہ وچ کافراں دی پیر محمد گونو ہے 1500 بندہ خندہ کھٹی نے خندہ کی جات وائی سوڑی ایک بندہ ٹپ پائے وہ آدھے ہے کوئی میرے مقابلے آمن آلا کہ انہ انا روس متعیل خوف من عمرین عمر دے خوف تو سرہ دے پکی بے گئے ایک بندہ اٹھ گیا دے مولا ہے وہ بندہ کھڑا سے لیندے 1,000 ڈاکو حملہ کیتا ہے ہی کے بندے ساروں کو بجا چھوڑا علی جناب پہ مہے کوئی آمن آلا انجن آلا علی اٹھا ہے سینہ ٹھپل انا یا رسول اللہ میں حاضر ہوں ور پہ مرا کہ میں حاضر ہوں وقت اگر میں حاضر ہوں 17,000 کا مقابلہ ہے 1500 نال
مولا علی گئے تے پیغمبر قصیدہ پڑھے فرمایا ضربہ تو اڑین یوم الخندہ کے اب جو عبادت دے سکلیں علی نے یہ ایک خندہ کی ضرب ماری عمر ابن عبد الواد کو وہ سکلیں دی عبادت دو باتیں ٹکٹ علی کول کوثر علی کول جنت ہے مکانہ بڑے 60 سال دا تھی کہ مر کے نہ نماز نہیں تھی تے نہ قضا کی تھی لاکھ دی لانا دے دی دی نہیں تھی نارا مار علی دے نام دا اے جو پردے پے ہم صاحباں دے پہاڑ امام حسین دا جھگڑا کوئی رقبے دا یزید دا خوف خدا کرو یار مولوی کیوں امر مارو نہیں کر دے کیوں نہیں من کر نہیں کر دے بارہ رکا سن مزور ائی ہیں اساں جب اسا رب کا مقام معبودا اے رسول تے کو مقام معمود تے پجائے سو سیڑھیاں ہوتے ہیں ہزار ممبر دیاں سیڑھیاں تو اس ویلے اتو اتو پیغمبر بابے سی تلی سیمی تے علی با سی لواء الحمد ایک جھنڈا ہو سی جیڑا جبریل آ کے رسول کو لے سی کیا مطلب علی کیا مطلب علی رسول دے سی علی کو اگر سنو ٹاپ دا بند اور ٹاپ دے فضائل علی دے وہ جیڑا جھنڈا ہو سی نا علی دے کول کیا مطلب علی چھا کونا ہو سی اس ویلے آدم تھی اندھی امت نوح تھی اندھی امت ابراہیم تھی اندھی امت عیسیٰ تھی اندھی امت محمد تھی اندھی امت عیسیٰ تھی امت حتیٰ کہ محمد تھی اندھی امت پوری ایک لکھ چوی آدھار پیمبر امتر سمیت جھنڈے تلے ہوتا ہے پندرہ منٹ تھی گئے پندرہ بیا پتہ نعرہ مار بھی علی دے نام دا وہ اکا زندگی نہیں پانچ نہیں میرے اکا کرنا رہے ہیں چلو اب پانچ پڑھ میں پنجہ جا اپنا کام کر گئے جہنم دا دسائیں دا جہنم بہت سخت ہے ایک لاکھ شادی تو بھی ایک کمیز لٹکایا مجھے زمین اسمان فنا تھی مجھے جہنم کل بچے بیٹھے گناہ نہ کرو خوف خدا کرو جہنم بہت بڑا سخت ہے ان الذين ياكلون الربا تائم ہویا گھنٹہ تے پڑھ کے ہویا پیر ملازم شاہ قران دے سود رکھا وہ کوئی شیعہ بیٹھے مسلمان حیا کروئے او سود رکھنے ایک روپے دا گناہ 70 لوا مار ہمڑا بدکاری کرن دا گناہ شرک نہ کریں جنت بڑا مقام ہے بے مقصد پیدا خدا تے کوئی نہیں کیتا بے مقصد پیدا نہیں کیتا اگر زندگی اوائی بھی موت دے بعد آرے جیلی تے سمجھی نہیں نہ مولویوں سمجھی ہے تے نہ زاکر نہ تے نہ تے سمجھی وہ زندگی جی ماسور جنہ تلہ تے وہی دل متقون وہ جنہ جیلی متقیاں کو مرسی اشہاد انہ امیر المومنین امام المتقین اہلی متقیاں دا امام جنت متقیاں دی قرآن متقیاں دا کوئی تھوڑا دیا بدائی تا کر نا متقیاں دیا جنت کری شے قرآن آ دے قرآن دے نیرے لگے ترجمہ پڑھا کر مر ویسے چار پیسے آ ہوئی کارون کو تھوڑی دولت ہی ٹائم کو نہیں کرار کو دولت ہوئی دولت میں یار نہیں ہوئی تقویٰ میں یہ اہلی چنت کی تھی بڑا جنا آدھے جنت کنوں میں کوئی مسجد پسند ہے مسجد ہی میرے اللہ کوئی چیز نہیں جنت ہی میں کوئی بڑا جوان ہے بڑا جنا ہے مزو جنت ہی وحید المتقون او جنا جنی شریفہ کو مل سی اگر سنے قرآن ہی اتبار کر حیاء کر خوف خدا کر روزے آدھے پہن دے رکھے سارے آکھ رہا ہے سگریٹ بیٹھا پی دے بندہ آکے کنا آرے بے غیرت ہائے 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 کوتے بالا ہے کم سیام ہو کم آو اللہ نے قبر بلا ہے اور نماز ہک دی ہکے حاج ہکا کار چا بہوں ہے زکاة ہک دفعہ دے جا کافی ہے خوم سے ایک دفعہ لے کافی ہے لیکن روزہ ہی میں نہیں ایک جائے نہیں رکھا یہ قید رکھے جنا بیمان ہے ایک نہیں رکھا یہ قید رکھے روزے رکھے مٹی کھا ہوئے جی تیری جان کو اگر تھوڑی ترے لگے ہوئے جی کیڑا پہاڑ ہے وہ اگر سن رہے ماں سن جنت دلت ہی آئی تو نکلے پیسے آگے نعرہ مارو علی دے نام دا حق بندہ بیان کرے نا اچھا سنو نا توجہ کرائے مس جنت دی وجد المتقون او جنت دی متقی کو ملسی قران سورۃ محمد قران قران انہار میں باہر غیر یاسین قوم جاب ترین زندگی ہے 70-80 سال دا ٹھیک ہے تے پیشاب وچ کرے نے گھر دے دو سا مرد ہی نہیں جان ہی نہیں چھڑے دا وہ تو بیماری کو نہیں ہوتا انہار میں باہر غیر یاسین خالص پانی دے رہا انہار میں لبن لب یہ تغیر طعم ہو خالص دودھ دے رہا انہار میں خمر رز اشارے میں پاک شراب دے رہا انہار میں حسن مصفا ماکھی دے رہا وہ جنت کی زمین کستوری دی ہوتی جنت کے مکان
सोने ते होसिन जिंदा सिर बुढ़ापा कोनी बीमारी कोनी निंद्र कोनी पेशाब पखाना कोनी मौत कोनी ओ थोड़ी जिंदगी सर अगर नहीं मनेदा मुसलमान नहीं जन्नत जो की मौत है कोई सोने गुनाह को बच इन लोगों का नाम है इब्रा इब्रा के द्वारे वास्ते चौकर जो नुस्खे को मिमा भी बतू नहीं बड़ी आयत पढ़ के खत्म करे ना मैं मौ कुछ बुझ आग की दे पिले दिए देखो हैवान दे शिक मैं जो इन लोगों का नाम है इब्रा नुस्खे को मैं बतू नहीं मैं बहने फांसे अदम में एक पास फांसी है बैठ पास खून है लबन खाले तो सैगन इशारे भी ये जा सुथरा लो तो ना फांसी दा सावे तेरा खून दा مومن مائی تے مومنہ کے کیتے بیمانہ ہاں خدا دے نسکی کو میں باپا تو نہیں میں میں نے فرسی ہوتا میں ایک پاس ہے پھوٹی ہے باپا دے خونے لبن ہم خالے سن سائر نہیں چاہتے اے جا سسرا دو تو سائیوالا نہیں گاہ دا آزمان ڈو گی لو نہ پھوٹی دا بھو ہوا گی نہ سوڑ دیا دیئے مومن دو سے پانی رائے چاہ سے دو دا لکھ دی بارا سے وما علینا یہ خدا وز ہے واجب فریضہ روزے رکھائے تھے جیرا کوئی کچھ سے نیکی کرو کبر یہ بنجو تو اری موت لکھا من جو کہ ہو بڑے میں مجھے آکھا ہے اٹیک سیے جڑے کو داری منیوں یہ کٹی داری ہے کھلے جڑی مچھن اٹیک تھے تو موئے آگے فرش سے آگے سکھا دے سے لکھ دی لانا سیا مومن دیجا سکھا لے جی تیری آئی آئے بڑے